अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, नून लीग और ख्वाजा आसिफ के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट खबर शेयर करता चलूं। आज मुझे बहुत सारे दोस्तों के फ़ोन आए हैं मुल्क भर से, कराची से, मुख्तलिफ शहरों से, कि हुकूमत के अंदर, वफाकी हुकूमत के अंदर कोई गड़बड़ है क्या। मैंने कहा किस हवाले से? तो उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत जा रही है, मतलब इस तरह के र्यूमर्स भी चलते रहे हैं। लेकिन उसको फिर मैंने इन्वेस्टिगेट किया कि कहानी क्या है, तो कहानी कुछ और निकली है। वो कहानी भी बताऊंगा। और दूसरा, कुछ दिन पहले जरदारी साहब को हटाने के हवाले से भी खबरें चली थी कि जरदारी साहब को हटाया जा रहा है और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर जो है वो सदर ममलिकत बनने जा रही हैं। इस तरह की भी खबरें चली थी। वो बाद में पता चला कि खबरें फिर ये सामने आई कि जी वो गलत खबरें थी, लेकिन कहानी उसके पीछे भी थी। वो क्या कहानी थी? अभी आजकल मलिक रियाज के 6 जायदादें परसों नीलाम हुई हैं और बहरिया टाउन इस वक्त दाव पे लगा हुआ है। तो मलिक रियाज की भी कहानी आपको शेयर करूंगा आज के व्लॉग में। पहले ख्वाजा आसिफ के हवाले से बात करूंगा और नून लीग के हवाले से। एक्चुअली हुआ ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने 2 दिन पहले ट्वीट किया ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ कि पाकिस्तान की आधी ब्यूरोक्रेसी, आधे ब्यूरोक्रेट जो हैं वो करप्ट हैं और इधर से शिफ्ट हो रही हैं। पुर्तगाल में उन्होंने जायदादें ली हुई हैं, बच्चे, फैमिलीज ट्रांसफ़र शिफ्ट किए हुए हैं, और बाकी आधी ब्यूरोक्रेसी जो है वो तैयारियों में है। मतलब उन्होंने पूरी ब्यूरोक्रेसी को कटड़े में खड़ा कर दिया कि ये हमारी ब्यूरोक्रेसी करप्ट है। अब वज़ीर दिफा हैं ख्वाजा आसिफ, वज़ीर दिफा पाकिस्तान का। इन दिनों में, जिन दिनों में पाकिस्तान की गुड्डी चढ़ी हुई है, इस वक्त पूरी दुनिया में बल्ले बल्ले हो रही है। भारत से जंग जीतने के बाद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को अमरीकी सदर बुला रहे हैं खाने पे, और वो खाना खा के आ रहे हैं। या अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं कि कश्मीर पे मैं सालसी करूँगा, और भारत को शर्मिंदगी का मुंह देखना पड़ा है। पाकिस्तान की गुड्डी चढ़ी हुई है। उन दिनों में वज़ीर दिफा, जिसके अंडर में पूरी फौज है, आर्मी चीफ भी उसके अंडर में है, तो वो कहे कि आधी ब्यूरोक्रेसी पाकिस्तान की करप्ट है, अरबों रुपए बना लिए हैं। ये अल्फाज हैं ख्वाजा आसिफ के जो मैंने ट्वीट पढ़ा था। ये एक्चुअली क्यों, उस पे ख्वाजा आसिफ के खिलाफ सिविल ब्यूरोक्रेसी, इस्टेब्लिशमेंट, फौज और इवन पार्टी नून लीग, वो सब नाराज़ हैं, नाखुश हैं कि भाई आप वज़ीर दिफा हैं और आप इस तरह का ट्वीट कर रहे हैं, तो आलमी दुनिया को पाकिस्तान का क्या इमेज आप पेश कर रहे हैं, क्या तस्वीर दिखाना चाह रहे हैं आप। तो उस पे ख्वाजा आसिफ के लिए आजकल मुश्किलात हैं। इस वक्त जो आज और कल का दिन था और परसों से, ये ख्वाजा आसिफ के लिए हो सकता है उसकी नौकरी भी जाए, वजारत भी जाए। लेकिन ख्वाजा आसिफ क्योंकि नून लीग में थोड़े तगड़े बंदे हैं, नवाज शरीफ के क्लोज हैं, करीब हैं और बाएतमाद साथी हैं, सीनियर आदमी हैं ख्वाजा आसिफ, गलतियां भी होती हैं इंसान से, तो ख्वाजा आसिफ हो सकता है बच भी जाए। मुझे तो कभी इम्कान यही लग रहा है कि ख्वाजा आसिफ मामले को खुद सेटल कर लेंगे, पार्टी के अंदर भी और फौज के साथ भी, ब्यूरोक्रेसी के साथ भी। लेकिन इसके पीछे कहानी ये थी कि एक बंदा है इकबाल संघेड़ा, ये कोई ऑफिसर है सियालकोट में। इसके लिए कहा जाता है कि ये ख्वाजा आसिफ का एटीएम है, एटीएम मशीन, माल वाली पार्टी। और बदनाम ज़माना है, करप्ट आदमी, ऑफिसर जो है, असिस्टेंट कमिश्नर है या कुछ और ओहदा है उसका, वो करप्शन में पकड़ा गया है। एंटी करप्शन के जिस डायरेक्टर ने इनको गिरफ्तार किया है, ख्वाजा आसिफ ने पूरी कोशिश की कि इसको छुड़वाएं, लेकिन ख्वाजा आसिफ नहीं छुड़वा सके उसको। ख्वाजा आसिफ चले गए, जो इतलात आ रही हैं कि नवाज शरीफ के पास, कि ये मेरा बंदा है, इसको तो छुड़वा दें, और ये डायरेक्टर जो है एंटी करप्शन का, जिसने गिरफ्तार किया है इकबाल संघेड़ा को, इसको हटाया जाए इधर से। नवाज शरीफ ने उसको लाल बत्ती करा दी, लाल झंडी करा दी, मतलब बात नहीं मानी। फिर पंजाब गवर्नमेंट को कोशिश की, पंजाब गवर्नमेंट ने भी ये काम नहीं किया।
خواجہ آصف نے اس ڈائریکٹر جو اینٹی کرپشن کا ہے جس نے گرفتار کیا ہے خواجہ آصف کے بندے کو، آفیسر کو، اس اینٹی کرپشن والے ڈائریکٹر کا بیٹا پڑھتا ہے پرتگال میں، جو اطلاعات آ رہی ہیں، جو خبریں آ رہی ہیں۔ خواجہ آصف نے ٹویٹ کر دیا کہ جی پاکستان کی آدھی بیوروکریسی پرتگال شفٹ ہو گئی ہے، اربوں روپے بنا کے پرتگال چلے گئے ہیں، وہاں پہ جائیدادیں بنا رہے ہیں، فیملیز، بچے ادھر شفٹ کیے ہوئے ہیں، بچے ادھر پڑھا رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے، اور باقی آدھی بیوروکریسی جو ہے، بیوروکریٹس جو ہیں پاکستان کے، وہ شفٹ ہونے کے چکر میں ہیں، تیاریوں میں ہیں۔ اب خواجہ آصف کا غصہ تھا ایک ڈائریکٹر پر، اینٹی کرپشن والے پہ، اور خواجہ آصف نے پوری بیوروکریسی کو کرپٹ قرار دے دیا۔ وزیر دفاع، جس پہ سول بیوروکریسی بھی ناخوش ہے، ناراض ہے کہ بھئی پوری آپ کا ایک بندے کے ساتھ اگر کوئی مسئلہ ہے اینٹی کرپشن کے ڈائریکٹر کے ساتھ، تو آپ پوری بیوروکریسی کو کیسے آپ لتاڑ رہے ہیں؟ تو اس پہ سول بیوروکریسی بھی ناخوش ہے، ناراض ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی ناراض ہے، فوج بھی ناخوش ہے جو اطلاعات آ رہی ہیں، اور نون لیگ بھی ناراض ہے۔ اور پھر نون لیگ کے اندر بھی تو اپنا گروپس ہیں نا، تو نون لیگ کے اندر جو خواجہ آصف کا مخالف گروپ ہے، اس نے اس کو نون لیگ کے اندر اچھالا ہے، اچھالنے کی کوشش کی ہے، ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی ہے، قائدین کے کان بھرنے کی کوشش کی ہے کہ خواجہ آصف تو نقصان کر رہا ہے پارٹی کا۔ بھائی خواجہ آصف نے پہلے بھی اس طرح کے متنازع بیانات بہت سارے دفعہ دیے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ 2008 میں مخدوم امین فہیم صاحب، مرحوم اللہ مغفرت کرے، وہ وزیر اعظم کے امیدوار تھے، ان کے ساتھ یوسف رضا گیلانی تھے اور چودھری امن مختار، امین فہیم ٹاپ پہ تھے، تو خواجہ آصف یعنی نون لیگ اور پیپلز پارٹی اتحادی بننے جا رہے تھے، تو خواجہ آصف سے بیان دلوا دیا گیا امین فہیم کا پتہ کاٹنے کے لیے کہ جی جو شخص رات کے اندھیرے میں خفیہ ملاقاتیں کرے وہ ہمیں وزیر اعظم نہیں چاہیے۔ یہ امین فہیم کے لیے اشارتاً کہہ دیا، نام لیے بغیر۔ اس کے بعد امین فہیم کا پتہ کٹ گیا، پارٹی نے کہا کہ بھئی وہ نون لیگ نے اعتراض کر دیا ہے، یہ پلاننگ کے ساتھ تھا۔ تو خواجہ آصف کہیں استعمال بھی ہوتا ہے، کہیں خود ان گائیڈیڈ میزائل کی طرح بھی چل جاتا ہے۔ تو ہے سینئر آدمی، سمجھدار آدمی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور بڑا منجا ہوا سیاستدان ہے خواجہ آصف، بڑا نام ہے، اور میاں نواز شریف کا کلوز قریبی آدمی ہے، بااعتماد ساتھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن انہوں نے یہ جو ایک غصہ نکالا ہے اپنے سیالکوٹ کی سیاست کو ملکی سیاست پر حاوی کرنے کی کوشش کی ہے اور اس کو انوالو کرنے کی کوشش کی ہے، اس کی وجہ سے خواجہ آصف کے لیے تھوڑی سی مشکلات اس وقت ہیں۔ باقی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ یہ جو مجھے دوستوں نے فونیں کی ہیں، بہت سارے اور لوگوں نے بھی سنا ہوگا کہ جی حکومت کے اندر کوئی گڑبڑ چل رہی ہے۔ کوئی گڑبڑ حکومت کے اندر نہیں چل رہی، اس وقت حکومت سموتھلی چل رہی ہے۔ آرمی چیف اور فیلڈ مارشل نے امریکہ جانا تھا اور شاید چلے گئے ہیں، وہاں پہ جوائنٹ چیف اسٹاف جو ہوتا ہے آرمی کا، ان کی کمانڈ تبدیل ہو رہی ہے، تو اس کی جو آفیشل فوج کا ہوتا ہے پوری دنیا میں، اس کی تقریب ہے، اس میں شرکت کرنی ہے۔ تو نظام حکومت سموتھلی چل رہا ہے۔ خواجہ آصف کا لفڑا ہے پارٹی کے اندر بھی، اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی، اور سول بیوروکریسی کے اندر بھی اس وقت۔ باقی ملک ریاض صاحب اور زرداری صاحب کے حوالے سے میں بتاؤں کہ زرداری صاحب کے حوالے سے خبریں جو چلی تھیں ان میں دم تھا کچھ نہ کچھ۔ وہ اس طرح دم تھا کہ ملک ریاض صاحب کی ابھی جو 6 جائیدادیں نیلام ہوئی ہیں پرسوں، تو ملک ریاض صاحب تو چلے گئے ہیں دبئی، بھاگ کر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے پنگا بہت عرصہ پہلے لیا تھا حافظ صاحب کے ساتھ، فیلڈ مارشل کے ساتھ، جب ڈی جی آئی ایس آئی سے وہ تھے یا ہٹ گئے تھے، پھر گجرانوالہ کے کور کمانڈر لگے تھے، تو فیض صاحب آ گئے تھے، اور ملک ریاض اور فیض صاحب ایک ہی بات ہو گئے تھے۔ اس وقت ملک ریاض نے کیلکولیشن غلط کی تھی کہ بھئی اب تو فیض رہے گا، تو حافظ صاحب کے ساتھ انہوں نے
ان دنوں میں پنگا لیا تھا۔ حافظ صاحب کو بھی نہیں پتا تھا کہ وہ آرمی چیف بنیں گے یا فیلڈ مارشل بھی بنیں گے یا جنگ بھی جیتیں گے یا ٹرمپ کے ساتھ کھانا بھی کھائیں گے وائٹ ہاؤس میں۔ یہ تو اس وقت یہ تو اللہ کا نظام ہے، یہ ان کے نصیب میں آ گیا۔ تو ان دنوں میں ملک ریاض صاحب نے پنگا لیا تھا۔ پھر ملک صاحب چلے گئے ملک سے باہر، وہاں سے بیٹے کے ٹویٹر سے انہوں نے ایک ٹویٹ کرا دیا کہ جی میرے اوپر بہت بڑا پریشر ہے کہ عمران خان کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ میں وعدہ معاف گواہ بنوں، گواہی دوں، یہ ہے تو وہ ہے تو لیکن میں یہ نہیں کروں گا، میں جان دے دوں گا، مطلب اس طرح کا ٹویٹ کر دیا۔ اس طرح کے کچھ اور بھی ملک صاحب نے اقدامات کیے، جس کے بعد ملک صاحب غلط کھیل گئے نا، مطلب ٹائمنگ غلط تھی اور جو تیر لگایا وہ بھی غلط نشانے پہ گیا۔ تو ملک صاحب نے اپنے لیے خود ہی یعنی ایک مسائل پیدا کر دیے، کانٹے اپنے راہ میں جو ہیں انہوں نے بو دیے۔ تو ملک صاحب کو بچانے کے لیے زرداری صاحب نے کوشش کی بطور صدر، ابھی ریسنٹلی مطلب راولپنڈی کو سفارش کر دی کہ بھئی ملک پہ ہولہ ہاتھ رکھیں اور معاف کر دیں یا صلح و صفائی کرانے کی کوشش کی۔ اس کے بعد زرداری صاحب کے خلاف خبریں شروع ہو گئی کہ زرداری کو جو ہے وہ ہٹایا جا رہا ہے اور فیلڈ مارشل جو ہیں عاصم منیر صاحب وہ صدر مملکت بن رہے ہیں، لیکن زرداری صاحب پیچھے ہٹ گئے۔ تو اس کے بعد یہ جھاگ جو ہے وہ بیٹھ گئی۔ تو یہ ہے ایکچولی کہانی جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔